بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج اس ویڈیو میں ہم آپ کو حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بارے میں بتائیں گے. حضرت بی بی آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شوہر حضرت عبداللہ کی وفات کو 6 سال گزر چکے تھے. حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے شوہر حضرت عبداللہ کو بہت یاد کرتی تھیں اور اکثر انہیں یاد کر کے رویا کرتی تھیں، لیکن قسمت کا فیصلہ کہ 6 سال گزر چکے ہیں اور ابھی تک اپنے شوہر کی قبر پر بھی جانے کا موقع نہ مل سکا. آخر بے چین ہو کر ایک دن حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مدینہ جانے کا ارادہ بنا ہی لیا اور وہ اپنے سسر عبد المطلب سے آ کر فرمایا کہ بابا جان، میں کچھ دنوں کے لیے اپنے گھر مدینہ جانا چاہتی ہوں، آپ اجازت دے دیں. حضرت عبد المطلب نے اجازت دے دی. حضرت آمنہ نے سفر کا سامان تیار کیا اور اپنی خادمہ ام ایمن اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر ایک اونٹنی سے مدینہ کی طرف چل پڑی. اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک صرف 6 سال تھی. مکہ سے مدینہ کی دوری 400 کلومیٹر ہے. اس وقت لوگوں کی آبادی بہت کم تھی، راستے میں سناٹا ہی سناٹا رہتا تھا، ہر طرف ایک ویرانی اور وحشت سی محسوس ہوتی تھی. لیکن یہ 3 لوگوں کا قافلہ دھیرے دھیرے مدینہ کی طرف بڑھتا جا رہا تھا. راستہ بھر حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں کبھی آنسو بھر آتے اور کبھی دل میں ایک تڑپ اٹھتی کہ آج میں اپنے شوہر عبداللہ کی قبر پر جا رہی ہوں. میں جا کر مدینہ میں اپنے گھر والوں سے پوچھوں گی کہ وہ کیا منظر تھا جب میرے شوہر اپنی زندگی کی آخری سانسیں لے رہے تھے، انہیں کیسا درد اٹھا تھا، وہ مجھے کیوں اس بھری جوانی میں چھوڑ کر چلے گئے. میں نے تو ابھی اپنے شوہر کے ساتھ ایک نئی زندگی کی شروعات کی تھی. شادی کو صرف 2 مہینے ہی تو گزرے تھے کہ وہ مجھے ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر چلے گئے. آج 6 سال گزر چکے ہیں، میں انہی کی یادوں کا سہارا بنا کر زندگی گزار رہی ہوں. پرانی یادوں کا ایک طوفان تھا جو حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں برپا تھا. اونٹنی مدینہ کی طرف بڑھتی جا رہی تھی. 10 دنوں کا سفر کر کے حضرت آمنہ مدینہ پہنچی. گھر پہنچتے ہی حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جیسے ہی اپنی والدہ کو 6 سال کے بعد دیکھا تو شوہر کا وہ غم جو ابھی تک دل میں تھا ابھر کر چہرے پر آ گیا. اور پھر حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی والدہ سے لپٹ کر زور زور سے رونے لگی. حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آنسو ہی آج سارے گھر والوں کو ان کی درد بھری داستان سنا رہے تھے کہ اس 25 سال کی نوجوان لڑکی آمنہ نے اتنی کم عمر میں کیسے کیسے غم برداشت کیے ہیں، لیکن زبان سے ایک لفظ بھی نہ بولا. آج 6 سالوں کے بعد اپنی ماں پر نظر پڑی تو حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے آپ پر قابو نہ پا سکیں اور اپنی والدہ سے لپٹ کر خوب روئیں. حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ اپنی بیٹی کو دلاسا دے رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ بیٹی پریشان نہ ہو، اللہ تجھے اس کا بہتر بدلہ عطا فرمائے گا. حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ نے جب اپنے نواسے حضرت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو بہت خوش ہوئیں اور ہر ایک کے سامنے تعریفیں کرتے نہ تھکتی کہ ذرا میرے نواسے کو تو دیکھو، اللہ نے انہیں کیسی خوبصورتی عطا فرمائی ہے. 2 دنوں کے بعد حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے شوہر حضرت عبداللہ کی قبر پر پہنچی. قبر کے پاس بیٹھ کر بہت دیر تک روتی رہیں اور دل ہی دل میں اپنے شوہر سے کچھ کہہ رہی تھیں. شاید وہ یہ کہہ رہی ہوں گی کہ اے عبداللہ، تم مجھے اتنی جلدی چھوڑ کر کیوں چلے گئے؟ میں نے تو تمہارے ساتھ ساری زندگی گزارنے کے خواب دیکھے تھے، لیکن تم نے تو مجھے زندگی کے سفر میں اکیلا ہی چھوڑ دیا. اے عبداللہ، میں تو گھر میں امید لگائے بیٹھی تھی کہ آپ 2 مہینوں میں واپس آ جائیں گے، لیکن آپ تو ابھی تک واپس نہ آئے. اے عبداللہ، کاش کہ تم زندہ ہوتے تو آج اپنے اس چاند جیسے خوبصورت بچے کو دیکھتے کہ اللہ نے تیرے بچے کو کیسا حسن عطا فرمایا ہے. حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے شوہر کی قبر کے پاس بیٹھی برابر روئے جا رہی تھیں اور پھر شام ہوتے ہوئے اپنی باندی ام ایمن کے ساتھ گھر واپس آ گئیں.
حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مہینہ اپنے مکے مدینہ میں گزارا اور پھر ایک دن اپنی ماں سے کہا کہ اے ماں، اماں جان، میں اب گھر واپس جانا چاہتی ہوں، آپ مجھے اجازت دیں۔ ماں سے اجازت لے کر حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ کی طرف چل پڑی۔ اونٹنی پر سب سے آگے ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے، پھر حضرت آمنہ اور سب سے پیچھے حضرت ام ایمن، یہ تین لوگوں کا قافلہ مکہ کی طرف روانہ ہوا۔ تین دنوں کے سفر کے بعد یہ قافلہ عرب کی سب سے ویران جگہ سے گزر رہا تھا۔ اس جگہ کا نام ابوا ہے۔ ہر طرف سناٹا ہی سناٹا تھا، گھنی جھاڑیاں، کالے سیاہ باد، پہاڑ۔ شام کا وقت تھا اور اس ریگستانی ویران علاقے میں ان تین لوگوں کا قافلہ مکہ کی طرف چلتا جا رہا تھا۔ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب سے اپنے شوہر کی قبر سے واپس آئی تھیں، ان کے دل پر بہت گہرا صدمہ لگا تھا۔ وہ بڑی خاموش خاموش رہتی تھیں، راستے بھر وہ اندر ہی اندر آنسوؤں کے گھونٹ بھی بھر رہی تھیں، لیکن اپنے اس معصوم بچے کے سامنے کچھ بھی ظاہر نہیں کر رہی تھیں کہ کہیں میرے بچے کو کوئی تکلیف نہ ہو۔ ابوا کے مقام پر پہنچ کر اچانک حضرت آمنہ کے سینے میں درد اٹھا۔ انہوں نے حضرت ام ایمن کو فوراً بتایا کہ مجھے سینے میں درد ہو رہا ہے۔ حضرت ام ایمن نے حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، آپ پریشان نہ ہوں، میں اونٹنی کو کسی اونچی جگہ پر روکتی ہوں۔ اور پھر حضرت ام ایمن اونٹنی کو ایک اونچے ٹیلے پر لے کر پہنچی۔ اس جگہ پر پتھر کا ایک تخت سا بنا ہوا تھا۔ انہوں نے حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اونٹنی سے اتار کر اس پتھر پر لٹا دیا۔ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سینے پر بار بار عجیب سا درد اٹھ رہا تھا۔ شاید انہیں اپنے شوہر کا غم بہت زیادہ ہو گیا تھا، اس لیے انہیں دل کا دورہ آ رہا تھا۔ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بار بار اپنا سینہ پکڑ رہی تھیں اور درد کو روکنے کی کوشش کر رہی تھیں، لیکن قدرت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی امی کو گھبرائی ہوئی نگاہوں سے دیکھ رہے تھے۔ وہ سمجھ نہیں پا رہے تھے کہ میری امی کو کیا ہو رہا ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر اس وقت 6 سال تھی۔ آنکھوں میں آنسو بھرے ہوئے تھے، دل گھبرا رہا تھا اور بار بار ننے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی امی سے کہہ رہے تھے کہ امی جان، آپ مجھ سے بات کیوں نہیں کر رہی؟ آپ خاموش کیوں ہیں؟ مجھ سے بات کریں امی۔ حضرت ام ایمن حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہہ رہی تھی کہ اے آمنہ، ہمت رکھو، تمہیں کچھ نہیں ہوگا، تم بالکل ٹھیک ہو جاؤ گی۔ لیکن حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمجھ چکی تھیں کہ شاید اب جانے کا وقت آ چکا ہے۔ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ درد کی وجہ سے بار بار اپنی آنکھیں بند کرتی اور کھولتی۔ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آنکھ کھول کر اپنے 6 سالہ کم سن بچے کو دیکھتی اور دل ہی دل سوچتی کہ اب میرے اس یتیم بچے کا کیا ہوگا۔ میرے بچے نے اپنے باپ کا سایہ تو دیکھا ہی نہیں، اور میں بھی اب اسے چھوڑ کر جا رہی ہوں۔ نہ بہن ہے نہ بھائی ہے، میرا بچہ اب کس کے سہارے جیے گا؟ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ درد کی وجہ سے بار بار اپنی آنکھیں بند کر لیتی، لیکن ننھے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی امی کو ہلاتے اور روتے ہوئے پوچھتے کہ امی جان، آپ کو کیا ہو رہا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اندازہ بھی نہیں ہو رہا تھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے، کیونکہ آج تک ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کسی کو مرتے ہوئے نہیں دیکھا تھا۔ آخر حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے موت سے چند لمحے پہلے سارا زور لگا کر اپنی آنکھیں کھولیں اور اپنے 6 سالہ بچے کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، میری جان، پریشان نہ ہونا، اب میں جا رہی ہوں، تم اس باپ کے بیٹے ہو جس کا نام عبداللہ ہے اور جنہیں اللہ نے 100 اونٹوں کے عوض زندگی عطا کی تھی۔ میں نے جو خواب دیکھا، اگر وہ سچا ہے تو اللہ نے آپ کو نبی بنا کر بھیجا ہے۔ بس تم لوگوں کو حلال اور حرام میں تمیز سکھانا، ہر انسان کو موت ہے،
मैं भी अल्लाह को जान दे रही हूँ, मगर मेरा नाम मेरे बेटे की सूरत में हमेशा ज़िंदा रहेगा। ऐ मेरे बेटे, परेशान ना होना, अब मैं जा रही हूँ लेकिन सारी दुनिया को एक ऐसा बच्चा देकर जा रही हूँ जो सारी कायनात को रोशन करेगा। इतना कहकर हज़रत आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर अपने सीने पर रख लिया और अपनी आँखें बंद कर लीं और अपने खालिक हकीकी से जा मिली। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने महसूस किया कि मेरी अम्मी की कोई आवाज़ नहीं आ रही, तो सर उठा कर देखा तो हज़रत आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की वफ़ात हो चुकी थी। 6 बरस की उम्र और वालदा चल बसी, जो कि सारी मोहब्बतों का महवर थी। जंगल बयाबान है, ना भाई है ना बहन, ना कोई रिश्तेदार, एक खादमा है। क्या इनकी तसल्ली भी आपको सब्र दे सकती थी? आप माँ के सीने पर सर रख कर रो रहे थे और अम्मी अम्मी पुकार रहे थे। वो क्या ही दर्दनाक मंजर होगा कि मक्का मदीना की आबादी से बहुत दूर एक सुनसान इलाके में 6 साल का बच्चा अपनी माँ से लिपट कर रो रहा है और अपनी माँ को मरते हुए देख रहा है। शायद इस दिन आसमान के फरिश्ते भी रो दिए होंगे। हज़रत उम्मे अमन ने किसी तरह पत्थरों को हटाकर कब्र बनाई और जब इसमें हज़रत आमना को उतारने लगी तो हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी माँ से चिमट गए और कहने लगे, मेरी माँ को इन पत्थरों में मत रखो, मुझे इन्हें घर लेकर जाना है। हज़रत उम्मे अमन ने किसी तरह हज़रत आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को कब्र में उतारा और फिर हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर ऊँटनी की तरफ चल पड़ी। हज़रत उम्मे अमन ऊँटनी पर बैठने लगी तो पीछे मुड़कर देखा तो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद नहीं थे। वो बहुत परेशान हो गए कि नन्हे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ गए। बेकरार होकर इधर उधर देखा तो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माँ की कब्र से लिपटे सिसकियों से रो रहे थे और कह रहे थे, अम्मा तुझे पता है ना, तेरे सिवा मेरा कोई ना था, तो तू भी मुझे छोड़ के चली गई, मैं तेरे बगैर वापस नहीं जाऊँगा। हज़रत उम्मे अमन ने हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कब्र से हटाने की कोशिश की तो मासूम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मुझे छोड़ दो, मैं अपनी माँ के साथ जाऊँगा। कम सिन यतीम ये नहीं जानते थे कि ज़ेरे ज़मीन जाने के बाद साथ छूट जाता है। हज़रत उम्मे अमन ने किसी तरह हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी गोद में उठाकर ऊँटनी पर बिठाया और मक्का की तरफ चल दी। हज़रत उम्मे अमन फरमाती हैं कि जब तक आमना की कब्र नज़र आती रही, नन्हे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार अपनी अम्मी की कब्र को देखते जा रहे थे और मुझसे कह रहे थे कि मुझे मेरी माँ के पास ले चलो, मैं इनके बगैर मक्का नहीं जाऊँगा। 4 दिन के सफ़र के बाद ये दोनों लोग मक्का पहुँचे। मक्का वहाँ से बहुत दूर था, पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ तक कैसे पहुँचे होंगे कोई इस गम का अंदाज़ा नहीं लगा सकता। हयाते तैयबा के 57 बरस गुजर जाते हैं। 57 बरस की उम्र में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरी मरतबा मुकाम अबवा तशरीफ लाते हैं और सहाबा कराम से फरमाते हैं, यहाँ रुक जाओ, इधर ही डेरे डालो। 1000 आदमियों के खेमे लग जाते हैं। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खेमे से निकलते हैं और वालिदा महतरमा की कब्र मुबारक के सरहाने ज़मीन पर तशरीफ़ रखते हैं और सर मुबारक घुटनों में छुपाकर छोटे बच्चों की तरह हिचकियों से रोने लगते हैं। इस कैफियत में घंटों गुजर जाते हैं। 57 बरस के सदमे को मंदमिल नहीं होने दिया। घुटनों से सर उठाया तो दाढ़ी मुबारक आंसुओं से तर थी। फरमाने लगे, काश मेरी माँ जिंदा होती और मैं इशा की नमाज के लिए मुसल्ले पर खड़ा होता और सूरत फातिहा शुरू कर चुका होता। इधर से मेरे घर का दरवाज़ा खुलता और मेरी माँ पुकारती, बेटा मोहम्मद, तो मैं नमाज तोड़ कर कहता, लब्बैक या अम्मा। बचपन में वालदा मोहतरमा की वफ़ात के बाद दादा अब्दुल मुतलिब ने हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी किफ़ालत में ले लिया। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 63 बरस की उम्र में वफ़ात पाई।